الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحادی پروگرام میں اپنے مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کے بارے میں کلام چل رہا تھا کہ ایک ہوتا ہے کہ پردہ اس کے عیبوں سے اٹھا دینا اور ایک ہے اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال دینا شریعت اس بات کو محبوب رکھتی ہے کہ اگر کوئی شرعی قباحت نہ ہو تو مسلمان بھائی کے عیبوں کو چھپایا جائے اس کی عزت خراب نہ کی جائے کسی کے سامنے اس کی باتوں کو آگے ظاہر نہ کیا جائے اور اپنے بھی بلکہ عیب کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں اور اسی طریقے سے شریعت اس بات کو شدید ناپسند کرتی ہے یعنی اس کے برعکس شدید ناپسند کرتی ہے کہ ہم اپنی عزت کو محفوظ دیکھیں تو دوسرے کی عزت کی کوئی پرواہ نہ کریں اور سوچیں کہ میں تو کوئی ایسا نہیں کرتا ہوں کہ میں کبھی پھنسوں تو لہٰذا اس کو بدنام کر دیا جائے اس کے بارے میں ایسا ایسا کر دیا جائے تو یہ بالکل غلط رویہ غلط طریقہ کار ہے ایسا ہرگز ہرگز نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اگر ہم کسی کی عزت خراب کر دیتے ہیں تو میدان محشر میں اللہ تبارک و تعالی اس کا بدلہ اس شخص کو دلوائے گا اور اگر ہم کسی کی پردہ پوشی رکھتے ہیں تو جیسے میں نے پچھلے پروگرام میں آپ کو حدیث عرض کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی بروز قیامت آپ کا میرا پردہ رکھے گا ہر شخص کے کچھ عیوب ہوتے ہیں کچھ نقائص ہوتے ہیں کچھ ایسے اس کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں جو اس سے بتقاضائے بشریت نفسانی خواہشات کے تابع ہو کے سرزد ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات تو لوگ تائب بھی ہو چکے ہوتے ہیں اور پھر ہم ان کو عام کرنے کی کوشش کریں تو یہ قطعاً غیر مناسب ہیں ہر شخص کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ تو کچھ ہو جاتا ہے تو جس وقت اس طرح کا کوئی ناپاک خیال ہمارے ذہن میں آئے کہ فلاں کو میں بدنام کر دوں فلاں کی چیز کو عام کر دوں تو فوراً ہمیں سوچنا چاہیے کہ کچھ ہمارے بھی کچھ نہ کچھ زندگی میں عیب ہوں گے خطائیں ہوں گی غلطی ہوں گی اگر اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوا اور مکافات عمل کے طور پہ اللہ تعالی نے دنیا میں ہمیں بھی ایسا بدنام کر دیا تو یا دنیا میں نہیں تو آخرت میں اگر کر دیا تو کیا ہوگا اس لیے اپنے انجام سے ڈرنا چاہیے اور مکافات عمل یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسا آپ کسی کے ساتھ کرتے ہیں ویسا بسا اوقات آپ کے ساتھ بھی معاملہ ہو جاتا ہے اس سے ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے خوفزدہ رہنا چاہیے یہ کبھی نہ سوچیں کہ جی مجھے تو کچھ نہیں ہو سکتا کیونکہ میں بہت احتیاط کرتا ہوں یا کرتی ہوں کیونکہ انسان سے کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی نادانستہ طور پہ یا دانستہ طور پر غلطیاں ہو جاتی ہیں یہ تو بڑے تکبر اور غرور کی بات ہے کہ جی مجھ سے کبھی کچھ ایسا نہیں ہوتا ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس میں نقصان کے پہلو بہت زیادہ ہیں اس لیے اللہ سے ڈرنا چاہیے تو پچھلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں ذکر کر رہا تھا کہ اگر ہم کسی شخص میں ایسا عیب دیکھتے ہیں جو اس کی ذات کے ساتھ خاص ہے کسی اور کو کوئی نقصان نہیں ہو رہا ہے تو اس کی پردہ پوشی کرنی چاہیے ہاں نصیحت کا سلسلہ رکھیں تلقین اچھی کرتے رہیں اور لیکن اگر آپ یہ خود محسوس کریں کہ اس کو اگر ابھی نہیں روکا گیا تو یہ خود اپنے آپ کو اور ہلاکت میں ڈال لے گا تو پھر اس کے بڑوں کو بتا دیا جائے میں خصوصی طور پہ ان ماؤں سے گزارش کرتا ہوں جو اپنے بیٹوں کے عیب شوہر تک نہیں پہنچنے دیتی اور کہتی ہیں کہ نہیں نہیں یہ ماریں گے یہ پیٹیں گے یہ اس کو ڈانٹیں گے ان کا باپ بڑا سخت مزاج کا ہے وہ تو ہاتھ پاؤں توڑ دے گا اور یوں کر دے گا یوں کر دے گا تو وہ بتاتی نہیں ہے اور اس میں ہماری آنکھوں دیکھا حال ہے کتنے معاملات ہمارے سامنے اور آپ کے بھی آئے ہوں گے کوئی یہ مخفی چیز نہیں ہوتی ہے کہ پھر بیٹا ایسے مطلب بے راہ روی کی طرف اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ واپسی ممکن نہیں رہتی پھر یہی ماں ہوتی ہے جو سر پکڑ کے رو رہی ہوتی ہے تو پھر شوہر کو بھی پتہ چل جاتا ہے پھر بتاتی بھی ہے تو میں نے تو اس لیے نہیں بتایا تھا تم مارو گے پیٹو گے یہ کرو گے ارے تو پھر کسی نہ کسی طرح تو پہنچ ہی جائے گی نا جب یہ زیادہ بدنامی کا باعث بنے گا زیادہ اس کے عیوب و نقائص عام ہوں گے تو کیا پھر تمہارے شوہر کو نہیں پتہ چلے گا اور پھر کیا مارنے پیٹنے یا سختی کرنے کے امکانات ختم ہو جائیں گے بہت بہتر ہے کہ شوہر کو اعتماد میں لے کر یہ چیز فوراً بتائی جائے بعض اوقات مرد حضرات ایسے ہوتے ہیں اور یہ ان کی بھی مسٹیک ہے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ غلطی نہیں ہے کہ وہ بچوں کو ماں کے قریب کر کے اپنی ذمہ داری سے پیچھے ہو جاتے ہیں حالانکہ باپ کی ذمہ داری ہے کہ جب بچہ 7 برس کا ہو جائے اور لڑکی 9 برس کی ہو جائے تو اب زیادہ تر تربیت باپ کے حوالے ہو جاتی ہے کہ وہ ان کا خیال کرے تربیت کرے اور ان کے معاملات پر گہری نظر رکھے اسی لیے اگر خدا نخواستہ مرد عورت میں سپریشن ہو جائے تو شرعی لحاظ سے لڑکا ماں کے پاس 7 سال تک اور لڑکی 9 سال تک رہے گی اس کے بعد شوہر کے حوالے کیے جائیں گے کیونکہ اب جو ہے وہ باہر کے معاملات ہوتے ہیں زیادہ تر یا دوسرے لوگوں سے اختلاط بچی جوان ہو گئی ہے قریب اس کی شادی ہوگی دوسرے گھر میں جائے گی
تو اس کا پھر باپ پر ذمہ داری رکھی گئی ہے کہ وہ ان کی دیکھ بھال کرے اور ان کی تربیت کرے. اب چونکہ بعض اکثر شوہر ایسے ہوتے ہیں سارا دن کمایا کام دھندے میں رہے, اب آئے کچھ فلمیں میں دیکھی, کوئی ڈرامہ دیکھا, کوئی خبریں سنی اور پھر باہر نکل گئے دوستوں کے پاس. بھائی اپنی بھی لائف بھی ہے نا, اپنی بھی تو لائف ہے, بچوں کی توجہ, بچوں پہ توجہ نہیں, لڑکوں کو کون دیکھے گا, جوان جوان بیٹھے, ماں دیکھے گی, ماں بیچاری کہاں دیکھے گی, وہ گھر کے اندر ہے, وہ مطلب گھر کے معاملات سے نکلے گی تو کچھ سمجھے گی نا, وہ کون سا بچوں کے ساتھ باہر جاتی ہے. تو یہ بعض اوقات بہت غلط ہوتا ہے کہ باپ بچوں کی پرواہ نہیں کرتا ہے اور ماں پردہ ڈالے رکھتی ہے, پھر نقصان ہوتے ہیں. خصوصاً وہ حضرات کہ جو باہر کمانے کے لیے چلے گئے اور پیچھے اپنے بچوں کو چھوڑ گئے, بیوی کے حوالے کر کے چلے گئے, ان کے بچے زیادہ بگڑ جاتے ہیں. ہر جگہ نہیں ہوتا لیکن بہرحال بگڑ جاتے ہیں. وجہ ہوتی ہے کہ والد سر پر نہیں ہیں تو بچے ماں کو چکمہ دے کے آرام سے نکل جاتے ہیں, پھر باہر کس کے ساتھ دوستیاں کر رہے ہیں, کس کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں ماں کو پتہ نہیں چلتا, اور پھر وہ اتنے بے راہ روی کی طرف چلے جاتے ہیں جس کو کوئی انتہا نہیں. تو اس لیے ایسا پردہ ڈالنا کہ جس سے کسی کے بگڑنے کا اندیشہ ہو, اصلاح کے امکانات ختم ہو جائیں, واپسی کے سارے راستے بند ہو جائیں, یہ محبت کی بات نہیں ہے, یہ محبت نہیں ہے, یہ میں کہتا ہوں اپنی اولاد کے ساتھ دشمنی ہے. اور مائیں یہ دشمنی کر رہی ہیں محبت کے نام پر, اس طرح غلط کر رہی ہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے ورنہ خود آپ کو پچھتاوا ہوگا. دوسرا آپ کو بتایا تھا کہ اس کے اندر عیب ہیں جو اس کی ذات کے ساتھ خاص نہیں بلکہ اس کا اثر دوسروں تک بھی پہنچتا ہے, اور وہ شخص ایسے خرابیوں میں مبتلا ہے کہ وہ یہ نہیں ہے کہ ایک آدھ دفعہ کوئی کام کر لیا بلکہ عادت مستمرہ دائمہ ہو گئی ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کوئی فراڈ کرتا ہے, کوئی کم تولتا ہے, کوئی دھوکہ دیتا ہے, خراب ایپ والی چیزیں بیچ دیتا ہے. اسی طرح اگر کوئی جعلی قسم کے پیر ہیں, جیسے آپ یوٹیوب پر دیکھیں کہ مریدین سجدے کر رہے ہیں, وہ مریدنیوں کے ساتھ نازیبہ حرکات اعلانیہ طور پہ کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں یہ میری بیٹی ہے, یہ میں تو بہن کی نیت سے کر رہا ہوں فلاں, شرعاً یہ جائز نہیں ہے بالکل, وہ اس طرح کے معاملات. پھر عاملین ہوتے ہیں بہت سارے کہ جن کو دین کی الف بے بھی نہیں آتی ہے, وہ بیٹھ گئے ہیں آستانے کھول کر, سادہ لوگ ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں لوگوں کو کہ بھائی کس کے پاس جانا چاہیے کس کے پاس نہیں. کوئی آزمائش کا بھی ایک تصور ہوتا ہے, صحابہ کرام علیہم رضوان پر بھی آزمائشیں آئی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذیشان کے مطابق سب سے زیادہ انبیاء علیہم السلام آزمائش میں مبتلا کیے جاتے ہیں. تو ہم نے یہ آزمائش کا تصور تو ختم کر دیا, یا تو خوشحالی ہوگی یا جادو ٹونا ہوگا, بس جب اس کے خلاف ہوگا تو جادو ٹونا اور تعویذات, باقی یہ کہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان اور آزمائش, اس کا تصور تو ختم کر دیا اس قسم کے عاملین نے. وہ کہتے ہیں آزمائش نہیں, یہ تمہاری بندش ہے, یہ تمہارے اوپر جادو کروا دیا ہے, کسی نے تمہارا رزق باندھ دیا ہے. ارے بھائی قرآن اٹھا کے پڑھیں, ذرا حدیث اٹھا کے پڑھیں, کون کس کے رزق کو باندھ سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق کا ذمہ اپنے ذمہ کرم پر لیا ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین پہ چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمہ کرم پر نہ ہو. اور اللہ نے مزید فرمایا کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ, کہ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور خود بھی اس پر ثابت قدم رہو, ہم تم سے رزق کا سوال نہیں کرتے, رزق تو ہم تمہیں عطا فرمائیں گے. یہ اللہ کے فرامین موجود ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قلم قدرت لوگوں کا رزق لکھ کر خشک ہو چکا ہے, اب کسی پرہیزگار کی پرہیزگاری اس کو بڑھا نہیں سکتی اور کسی کا فسق و فجور اسے کم نہیں کر سکتا. لیکن افسوس ہے ان اذہان پر جو اللہ کے نبی اور قرآن کی تمام آیات کو ایک طرف ہٹا کر نہیں رزق باندھا ہے تو اس انسان نے باندھا ہے, میری پھپھی نے باندھ دیا, یہ کون باندھ سکتا ہے بھائی رزق؟ ہاں اس کے لیے مکروہ کوششیں کر سکتے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمہ کرم پہ ان کی پرواہ بھی نہیں کرنی چاہیے. لیکن بہرحال اب وہ ایسے عاملے لوٹ رہے ہیں لوگوں کو اور پھر نازیبہ حرکات بعض اوقات سامنے آئی ہیں, تو پھر ایسے شخص سے بچانے کے لیے لوگوں کے درمیان اس کے اس معاملات کو ذکر کرنا, پہلے اصلاح کی کوشش ضرور کر لیں, اسٹیپ وائز ہی ہونا چاہیے, پہلے اس کو سمجھائیں وہ اصلاح کر لے, اگر پھر بھی نہیں مانتا پھر اصلاح کریں, اور پھر بھی اگر باز نہیں آتا تو پھر آپ بالکل لوگوں کو روک سکتے ہیں. اگر اس میں فتنہ اور انتشار اور اپنی جان یا عزت کا خوف نہ ہو تو بالکل آپ دوسرے کو سمجھائیں اور اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. ایک عیب ایسا ہوتا ہے کہ جو مطلب ظاہر نہیں ہوتا ہے, نہ آپ پر ظاہر ہے نہ کسی پر, وہ ہم ٹو لگاتے ہیں, جستجو اس کو کہتے ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا تَجَسَّسُوا, ایک دوسرے کے عیب تلاش نہ کرو. اور وہ کیسا ہوتا ہے جیسے ہم کہیں کیمرہ لگا دیتے ہیں, کوئی ہڈن کیمرہ, اور کوئی نیک مقصد نہیں ہے,
کوئی نیک مقصد نہیں. بعض وقت تو مجرمین کو پکڑنے کے لیے کیا جاتا ہے نا, تو وہ تو ایک اچھی چیز ہے. ہم چاہتے ہیں عیب میرے سامنے آئے, کوئی اس کے ویک پوائنٹ آ جائے, تو کہیں مطلب کوئی ریکارڈر لگا دیا, آواز ریکارڈ کر لی, کہیں پر کوئی کیم لگا دیا تاکہ اس کی کوئی پکچرز وغیرہ, کوئی ویڈیو وغیرہ آ جائے, اور پھر اس کو ہم لوگوں کے درمیان عام کریں. تو یہ بالکل غلط طریقہ کار ہوتا ہے. یہ یاد رکھیں کہ جیسے اب کوئی پروگرام کر رہا ہوتا ہے, ہمارے ہاں بھی لائیو پروگرامس ہوتے ہیں, تو بیچ میں جب وقفے وغیرہ آتے ہیں تو بعض وقت کیمرے چلتے رہتے ہیں, اور کنٹرول روم میں ہمارے اسٹاف وغیرہ بیٹھا ہوتا ہے, ہمارے سے مراد ہر جگہ جو اسٹاف بیٹھا ہوا ہے, اب وہ گفتگو کر رہے ہیں, اور ان کی وہ گفتگو ریکارڈ کر لینا, اس کو اپنے پاس محفوظ کر لینا, یہ بھی شرن جائز نہیں. یاد رکھیں کیونکہ جب آدمی فری ہو جاتا ہے اور اسے پتہ نہ ہو کہ جی کیمرہ چلا, وہ سمجھتے ہیں وقفہ ہے, سب کچھ بند ہو گیا ہے, اور وہ ریکارڈ ہو گیا اور وہ پھر کسی طرح عام ہوا, یہ غلط ہوتا ہے. کیونکہ جب آدمی فری بیٹھا ہوتا ہے تو پھر نہ وہ احتیاط کرتا ہے ہنسنے میں, نہ گفتگو میں, اور وہ چیز کرنا یہ قطعاً غیر مناسب ہے اور خلاف شرع ہوتی ہے. اس لیے اچھی طرح یاد رکھیں کہ اب یہ جو پھر خواتین ہوتی ہیں, آپ دیکھیں کان لگا لگا کر سنتی ہیں, کوئی عورتیں کمرے میں بات کر رہی ہیں تو باہر سے آ کر کان لگا کے بیٹھ جائیں گی, اور بچوں کو کہیں گی خاموش ہو جاؤ, کمبخت تو خاموش ہو جاؤ, مجھے آواز سے ہی سنائی نہیں دے رہی, یہ کیا تم میری یہ ساس اپنی نندوں سے اپنی بیٹیوں سے کیا باتیں کر رہی ہے, وہ سن رہی ہیں, بچوں کو ڈانٹ رہی ہیں, ڈپٹ رہی ہیں, سن رہی ہیں چپکے چپکے. یہ چیزیں غلط طریقہ کار ہیں, تجسس کرنا منع ہوتا ہے. مسلمان بھائی کے خواہ مخواہ ٹو میں لگا رہنا بالکل غلط ہوگا. اسی طریقے سے کسی کی ویب سائٹ ہیک کر لی, کسی کا ای میل اکاؤنٹ ہیک کر لیا کہ بھائی کون کون میل کر رہا ہے, کیا کیا میل کر رہا ہے, یا فیس بک اکاؤنٹ کے اندر گھس گئے کسی کے, بالکل غلط رویہ ہے, غلط طریقہ کار ہے. اور ہم تو بلکہ یہ مشورہ دیتے ہیں, بہت سارے لوگ ہم سے مشاورت کرتے ہیں, شوہر کہتا ہے مجھے کچھ شبہ سا ہے بیوی کے اوپر, تو کیا میں اس کے فیس بک اکاؤنٹ میں گھس سکتا ہوں, اس کا پاسورڈ وغیرہ کسی طریقے سے حاصل کر کے. ایسی بیوی شوہر کی ٹو میں لگی ہوتی ہے تو ہم سختی سے منع کرتے ہیں کہ بالکل نہیں, آپ کو اپنے اوپر اعتماد ہونا چاہیے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی کوئی خرابی کا صورت حال ہے تو منع ہی کر دیں, فیس بک فلاں چیز آپ یوز نہ کریں, فلاں چیز یوز نہ کریں, لیکن ایسا نہ کریں کہ آپ ٹو میں لگیں. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کوئی چیز ظاہر ہو اور حقیقتاً ایسا نہیں ہے, لیکن آپ کے دل میں بدگمانی آ گئی بالفرض, تو بس پھر آپ کی لائف ختم ہو گئی بالکل. اور اگر سامنے والا آپ کا لائف پارٹنر واقعی ایسا نہیں ہے تو اس کا دل ٹوٹے گا کہ دیکھیں مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کیا اور اس طرح کا معاملہ ہوا. اسی طرح پھر خواتین بھی بعض اوقات خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارتی ہیں, شوہر کے پیچھے لگی رہیں گی کہ یہ عورتوں سے باتیں تو نہیں کر رہا, یہ کسی عورت کے اگر فون آ گیا ہے مثال کے طور پر, شوہر کا کام ہی ایسا ہے کہ خواتین سے بھی ڈیلنگ ہوتی ہے, لیکن کیوں آیا فون, کون تھی عورت, اس طرح کے معاملات کر کے وہ خود کریت کریت کے جب چیزوں کو نکالتی ہیں یا مطلب خفیہ تحقیق کرنے کی کوشش کرتی ہیں, اس سے پھر گھر خراب ہو جاتے ہیں, بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں, لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. یعنی ایسی ایسی باتوں پہ لڑائی جھگڑے ہم نے دیکھے ہیں اسی مطلب عادت تجسس کی بنا پر, کہ جو مطلب جن کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے, نہیں مجھے شبہ ہے کہ تم عورتوں سے ملتے ہو, اچھا شبہ ہے بھی, اس کی کوئی بنیاد تو ہوگی شبہ کی, بس میرے دل میں اللہ نے ڈال دیا. تو مطلب یہ کہ اس طرح کی اوٹ پٹانگ حرکتیں کر کے عورتیں اپنے گھر کا سکون خود خراب کرتی ہیں. ایسی بہت سے مرد حضرات بیوی پہ خامخواہ شک و شبہ کر کے اپنی مطلب لائف کو برباد کر دیتے ہیں, ذہنی سکون برباد, اور ایک لمحہ بدگمانی سے انسان دور نہیں ہوتا, اور پھر منافقت آتی ہے زبردست قسم کی, دل میں نفرت ہے کہ یہ ضرور اس کا کوئی چکر ہے کسی کے ساتھ, اور ظاہر میں محبت کا اظہار ہو رہا ہے. یہی تو نفاق ہے کہ دل کسی اور طرف ہو اور ظاہر کچھ اور کر رہے ہوں, تو یہ پھر منافقت کی طرف بھی لے جاتا ہے. اندھا اعتماد ہونا چاہیے میاں بیوی کو ایک دوسرے کے اوپر, اور پھر یہ بھی کہ ایک دوسرے کو پھر دھوکہ نہ دیں, یعنی ایک دوسرے کے خلاف کوئی ایسا معاملہ نہ کریں کہ دوسرے کی دل آزاری ہو. تو یہ ان چیزوں پہ توجہ کرنا انتہائی ضروری ہے. تو ایک یہ چیز ہوتی ہے کہ اسی طرح دوست ہیں مثال کے طور پر, یار کس سے مل رہا ہے, کیوں جا رہا ہے, کہاں جا رہا ہے, پیچھا کرنا شروع کر دیا, ارے بھائی کیا ضرورت ہے آپ کو تجسس کرنے کی, یہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے. اس طرح کے معاملات سے دوستیاں خراب ہوتی ہیں, گھر خراب ہوتے ہیں, اور انسان پھر تباہ و برباد ہوتا ہے. تو مسلمان بھائی کی پردہ دری کرنی چاہیے, نہ کہ اس گناہ کو عام کریں. اور میں خصوصی طور پر سوشل میڈیا پر جو نوجوان مرد اور عورتیں, لڑکے لڑکیاں بیٹھے ہیں اور انہوں نے نماز چاہے نہیں پڑھیں گے لیکن یہاں حاضری ضروری ہے, روزے چاہے نہیں رکھیں گے لیکن یہاں اس کو جوائن کرنا بہت ضروری ہے,
ان کے لیے ماں باپ اور قرآن پڑھنے کے لیے اور نیکیاں علم دین سیکھنے کے لیے وقت نہیں ہے، لیکن یہاں حاضری یہ فرض اور واجب کے سے معاذ اللہ درجے میں ہے، وہ خاص طور پہ یہ غلطیاں کر رہے ہیں کہ جہاں سے کوئی بات حاصل ہوئی، کوئی کلپ اس کو آگے فارورڈ کر دیا، آگے شیئر کر دیا۔ یہ میں بارہا آپ کو سمجھا چکا ہوں، یہ یاد رکھیں، بہت بڑا گناہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کے عیب آپ کے سامنے آئے، آپ کم از کم اس میں حصے دار نہ بنیں کہ آپ اس کو آگے لوگوں تک پہنچائیں۔ اگر کسی کا عیب سامنے آیا اور آپ نے بلا اجازت شرع ایک آدمی کو بھی فارورڈ کر دیا، تو کم از کم ایک تک پہنچانے کا وبال آپ پر ہے۔ اور عموماً یہی دیکھا گیا ہے کہ وہ کلپ وغیرہ پھر ایک تک رہتی نہیں ہے، محدود نہیں رہتی ہے، وہ چلتی چلی جاتی ہے، چلتی چلی جاتی ہے، اور ایک منٹ کے اندر آپ کے نام اعمال میں اربوں کھربوں گناہ لکھے جاتے ہیں، اور یہ سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے، اور پھر آخرت کے اندر کس قدر سخت محاسبہ ہوگا یہ تو مرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ ایک دیکھیں یہ حدیث، اس میں میں پھر تھوڑا سا آپ کو ایک پہلو ذکر کروں گا۔ حضرت، یہ مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی مسلمان سے دنیاوی مصیبتوں میں سے کوئی مصیبت دور کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اخروی مصیبتوں میں سے کوئی مصیبت دور فرما دے گا۔ جو کسی تنگ دست کے لیے فراخی پیدا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دنیا و آخرت میں کشادگی عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ بندے کا مددگار رہتا ہے جب تک مسلمان بندہ اپنے مسلمان بھائی کی مدد میں مصروف رہتا ہے۔ جو شخص طلب علم میں سفر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ اور جب کچھ لوگ کسی خانہ خدا میں یعنی مسجد وغیرہ میں جمع ہو کر اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھتے اور درس و تدریس میں مصروف ہوتے ہیں، تو ان پر سکون و اطمینان نازل ہوتا ہے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی خاص مجالس میں اس کا تذکرہ فرماتا ہے۔ جس شخص کا عمل اسے پیچھے رکھے، نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا۔ وضاحت انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میں بہک سکوں یہ مجال کیا، میرا رہنما کوئی اور۔